के बाबरकत खूबसूरत और जलाल नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से सीखेंगे इम्तहान के मुतल्लिक़। आज का जो हमारा मज़मून है वो है इम्तहान। आइए मेरे साथ मिलके खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से यूहन्ना की इंजील उसका 17वां बाब और उसकी 2-3 आयत पढ़ेंगे। ये कहा जाता है कि खुदावंद आखिर में बनी नौ इंसान से बड़ा इम्तिहान लेंगे। ये इम्तिहान इसलिए होगा कि आया हम खुदा को पहचानते हैं या नहीं। खुदा ज़मीन पर बिल्कुल लोगों जैसी सूरत में आए। चूँकि वो इंसानी सूरत में आए थे, इसलिए उन्होंने लोगों की तरह भूख, गम और दर्द महसूस किया। खुदा बिल्कुल इंसानों जैसी सूरत में आए और कहा अपने खुदावंद को ढूंढो। अब सारी दुनिया में तकरीबन 7.6 अरब लोग हैं। किताब मुक़द्दस साफ तौर पर बयान करती है कि आखिरी अदालत से पहले खुदा यकीनन तौर इंसानी जिस्म में ज़मीन पर आएंगे, लेकिन सिर्फ जब हम मुजस्सम खुदा की तलाश करके मिलें तो हमें हमेशा की जिंदगी और आसमान की बादशाही में दाखिल होने के काबिल होंगे। किताब मुक़द्दस हमें खुदावंद को ढूंढने और पाने का सिखाती है। खुदा को ढूंढने के लिए इम्तिहान में सवाल है कि तू फिर खुदा कहाँ है। ये जवाब देना आसान है या मुश्किल? ये बहुत मुश्किल सवाल है, क्योंकि खुदा ने हमें ऐसा मुश्किल सवाल दिया था। सवालात के ज़्यादा मुश्किल होने की हकीकत ज़ाहिर करती है कि इम्तिहान में कामयाबी हासिल करने वाले मुहाशरे में बेहतर तस्लीम किए जाते हैं। हालेलुया। आमीन। और बेहतर ओहदा और मकाम हासिल करते हैं। क्या ऐसा नहीं? खुदा ने कहा कि आखिर में अपने लोगों को आसमान की बादशाही में शाही कहनों का फिरका बनाएंगे। अगर आसमान पे हमें अबद तक बादशाही करनी है तो हमें ज़मीन पर मुश्किल सवालात हल करके जाना है। आमीन। सवाल हल करने के बगैर हम बादशाही में दाखिल नहीं हो सकते। इम्तिहान दिए बगैर हम बादशाही में दाखिल नहीं हो सकते। जिस तरह जब हम छोटे होते हैं, स्कूल में पढ़ते हैं, तो जब तक हम इम्तिहान पास नहीं करते, स्कूल के मुश्किल सवालात जो पेपर होते हैं वो नहीं देते, उसके बगैर हम अगली क्लास में नहीं जा सकते। बिल्कुल इसी तरह जब तक हम रूहानी तौर पर खुदा के पाक कलाम को नहीं पढ़ते और मुश्किल सवालात जो सवाल खुदा कर रहा है, खुदा यीशु मसीह ज़मीन पर इंसानों में इंसानी सूरत में आए और उन्होंने इंसानी सूरत में आते भूख, दर्द सब कुछ बर्दाश्त किया, क्योंकि वो इंसानी सूरत में आए थे। उन्होंने भी इम्तिहान पास किया, मुश्किल सवालात हल किए, तब जाके बादशाही में दाखिल हुए। इसी तरह हम पर भी लाजिम है, अगर हम जिस तरह हम स्कूल में पढ़ते हैं, इसी तरह हमें रूहानी तौर पर दुनिया में मुश्किल हालात के सवाल को हल करना है, तब ही जाकर हम शाही कहन बनने के काबिल होंगे। हालेलुया। इसलिए इस्राएलियों को खुदा ने बियाबान में नहीं आजमाया। क्या खुदा ने इस्राएलियों को बियाबान में नहीं आजमाया? उनका 10 दिन का सफर जो मिस्र से कनान है, वो पैदल 10 दिन का सफर है, लेकिन वो 40 सालों के सफर में तब्दील हो गया था। आगे जाके इस बात पे भी गौर करेंगे कि वो क्यों तब्दील हुआ 40 सालों में, क्यों खुदा ने उनको 40 साल बियाबान में भटकाया। ये उनका हकीकत इम्तिहान ही था। मुल्क कनान में खुदा के होने के बाद क्या वो खुदा के लिए अच्छा ईमान और ज़हन रख पाएंगे? इसलिए खुदा ने 40 सालों तक हर रोज़ बियाबान में इनकी तरबियत की। इन तरबियतों में से एक सब्त के दिन के बारे में थी। 6 दिन में वो मन बटोरते और 7वें दिन यानी सब्त पर क्या करते थे? खुदा ने ऐसा इसलिए किया था कि वो 7वें दिन मन इकट्ठा ना करे, बल्कि इसकी बजाय उन्होंने सब्त से एक दिन पहले यानी जुम्मा के दिन, सब्त का जो पहले दिन था, आज तो हम लोग
اتوار والا دن سنڈے والا دن جو ہے عبادت کرتے ہیں سبت بولتے ہیں، لیکن پہلے ہفتے کے دن کو سبت کا دن کہا جاتا تھا۔ تو خدا نے انہیں حکم دیا تھا کہ تم سبت سے ایک دن پہلے یعنی کہ جمعہ کے دن ہی 2 دن کا من بٹور لو۔ اجازت دی۔ اس قسم کی تعلیم کے ذریعے خدا نے بیابان میں 40 سالوں تک انہیں اپنے فرمان کے ضابطے اور شریعت سکھائی۔ ضابطے اور شریعت یعنی خدا نے انہیں اپنے کلام کی باتیں ان پر عیاں کی، تاہم سفر کے دوران انہوں نے بت پرستی کی، خدا کو زمایا، بڑبڑائے، اس لیے وہ سب بیابان میں مارے گئے۔ ہاللیلویہ۔ 3500 سال پہلے موسیٰ کے زمانہ میں ہم اس طریق کو دیکھ سکتے ہیں۔ دوسرے الفاظ میں انہوں نے کنعان میں داخلے کا انٹری امتحان نہیں دیا، جیسا کہ میں نے ابھی بتایا ہے کہ جب ہم اسکول میں پڑھتے ہیں جب تک ہم امتحان نہیں دیتے، سوالوں کے جواب نہیں دیتے، ہم لوگ اگلی جماعت میں داخل نہیں ہو سکتے۔ 40 سال بیابان میں امتحان دینے کے بعد کون اہل قرار پائے؟ یشوع اور کالب۔ یشوع اور کالب کے سوا 20 یا اس سے اوپر کی عمر کے تمام مردوں نے امتحان پاس نہیں کیا اور سب نااہل قرار دیے گئے۔ ہاللیلویہ۔ اب خدا اپنے آخری لوگوں کو ڈھونڈ رہے ہیں جو آسمان میں ابد تک بادشاہی کریں گے۔ اس لیے انہوں نے کہا کہ وہ دوسری بار انہیں نجات دینے کے لیے دکھائی دیں گے جو ان کے منتظر ہیں۔ دوسرے الفاظ میں خدا نے ان سے ابدی زندگی کا وعدہ کیا جو زمین پر ان کی دوسری آمد کے وقت انہیں جانیں گے۔ ہر کوئی اپنے منہ سے کہتا ہے کہ وہ خداوند پر ایمان رکھتا ہے۔ ہم سب کہتے ہیں کہ اے خداوند اے خداوند، تاہم امتیاز کرنے کے لیے کہ وہ کون ہے خدا ایک خاص طریقہ استعمال کرتے ہیں۔ خدا ہماری روزمرہ زندگی میں امتحان سے اپنے لوگوں کا انتخاب کرتے ہیں۔ آپ نے کتاب مقدس میں چھوٹی ماں، جھوٹی ماں اور سچی ماں کے درمیان سلیمان کے انصاف کے بارے میں تو پڑھا ہوگا، کیونکہ دونوں عورتیں دعویٰ کر رہی تھیں کہ بچہ ان کا ہے۔ سلیمان کے پاس یہ بتانے کا کوئی طریقہ نہیں تھا۔ یہ سلیمان کا امتحان تھا کہ سچی ماں کون سی ہے اور جھوٹی ماں کون سی ہے۔ جب ایک عورت نے اصرار کیا تو وہی سچی ماں لگی، لیکن جب دوسری ماں نے اصرار کیا تو لگا کہ وہ سچ کہہ رہی ہے۔ جب دونوں عورتوں نے دعویٰ کیا کہ بچہ ان کا ہے تو کوئی نہیں تھا جو امتیاز کرنے کے قابل ہو، جو بتا سکے کہ سچی ماں کون سی ہے اور کون سی جھوٹی۔ تاہم سچی ماں اور جھوٹی ماں میں امتیاز کرنے کا طریقہ موجود تھا۔ خدا کے پاس دنیا کی ہر مشکل سے مشکل سوالات کا جواب ہے۔ امتحان میں خدا اپنے لوگوں کو ہی دیتا ہے تاکہ وہ ان کو حل کرے اپنے ایمان کے ساتھ اور آسمان کی بادشاہی میں داخل ہونے کے اہل ہو۔ چونکہ دونوں عورتیں سچی ماں ہونے کا دعویٰ کر رہی تھی، اس لیے سلیمان نے خدا کی بخشی حکمت کا استعمال کیا اور کہا بچے کو چیر کر 2 ٹکڑوں میں بانٹ دو اور ایک ٹکڑا ایک عورت کو اور ایک ٹکڑا دوسری عورت کو دے دو۔ اس وقت کیونکہ بچہ ایک کا نہ ہو سکتا تھا اور وہ اسے دوسری عورت کو بھی نہیں دینا چاہتی تھی، اس لیے ایک عورت نے کہا کہ بچے کے ٹکڑے کر دینے چاہیے، جو جھوٹی ماں تھی۔ جو بھی ہو، اسے اس بچے سے کوئی لگاؤ یا فکر نہیں تھی، لیکن دوسری عورت سلیمان کے سامنے روئی بلبلائی اور کہا براہ کرم بچے کو نہ مارے۔ دونوں عورتوں کے قول و فعل سے حتیٰ کہ فیصلہ سننے سے پہلے ہم بھی امتیاز کرنے کے قابل ہیں کہ سچی ماں کون تھی۔ ایک وہ عورت تھی جو کہہ رہی تھی کہ بچے کو ٹکڑے کر دو اور دونوں عورتوں میں بانٹ دو، کیونکہ اس کو بچے کی جان سے کوئی لگاؤ کوئی فکر نہیں تھی، جبکہ دوسری عورت گڑ گڑا کر رونے لگی کہ براہ کرم بچے کو نہ مارو۔ یہ واقعہ سننے سے پہلے ہی ہمیں بھی اس چیز کا
पता चल जाता है कि इनमें से सच्ची माँ कौन थी। यूं खुदावंद हमेशा हमारे दिल के दरवाजे पे दस्तक देते हैं और हमारे ईमान के मरकज को जानते हैं, और वो भी बतौर शाही कहन के इस्मान की बादशाह पर हुकूमत करने के लिए चुना जा सकता है। जिस औरत ने ये बयान दिया कि बच्चे को मार के 2 टुकड़ों में काट दो, वो झूठी माँ थी। कोई माँ ये नहीं चाहती कि उसके बच्चे को दुख हो, अजियत हो, लेकिन इस चीज से ये बात जाहिर आई कि जो सच्ची माँ थी उसने यही कहा कि बच्चा को दूसरी औरत को दे दो, लेकिन ये है कि बच्चा मेरी आंखों के सामने तो रहेगा, जिंदा तो रहेगा। इस तरह क्योंकि सुलेमान नबी का जो इम्तिहान था उसमें खुदा ने उसे हिकमत बख्शी, क्योंकि उसने खुदा से अकल और दनाई ही मांगी थी। बियाबान के 40 साल के दौरान खुदा ने उन्हें मिस्र से आजाद किया, हर रोज मन बरसाया, लाखों अजायब दिखाए, मोर्जे दिखाए। सब इसराइलियों ने कहा कि खुदा पे ईमान रखता हूँ, लेकिन खुदा ने 40 सालों तक बियाबान में उनकी रहनुमाई की और उनको मुख्तलिफ हालात से दो चार किया, यानी मुख्तलिफ हालात से गुजारा। इन मुख्तलिफ हालात में ये बात अया हो गया था कि वो खुदा पर ईमान नहीं रखते थे। कोहे सीना पर मूसा के 40 दिनों के फाके और खुदा से 10 अहकाम हासिल करने के दौरान इसराइलियों ने कहा कि एक आदमी 7 दिनों तक भूखा रहने से मर जाता है, तो मूसा क्यों कर मर चुका होगा, क्योंकि 10 रोज तक वो कोहे सीना पर खुदा के साथ हम कलाम था। उनके दिलों में खुदा का कलाम नहीं था, खुदा के लिए ईमान नहीं था, इसलिए उनका जो सफर है वो 10 दिन के बजाय 40 सालों में तब्दील हो गया। चूंकि मूसा 40 दिनों से नीचे नहीं आया तो जरूर है मर चुका है, और नया सरबराह तलाश करे जो हमें मुल्क कनान तक ले जा सके। उन्होंने खुदावंद की जात पे शक किया, जो खुदा ने उनको इम्तहान दिया था, उस इम्तहान को पूरा किए बगैर वो लोग खुदा पर शक कर रहे थे, डाउट कर रहे थे। यूं उन्होंने सोने का बछड़ा बनाया और उसकी पूजा की। जब उन्होंने बुत परस्ती की तो खुदावंद को इन पर गुस्सा आया और 3 दिन हत्ता के 30,000 लोग बियाबान में मारे गए। हालेलुया, आमीन। जब हम खास हालात में होते हैं और हमारे ईमान के बारे में हर बात जाहिर हो जाती है, जब हम पे मुश्किल हालात आते हैं या मुश्किल तंगी आती है, किसी किस्म का कोई हालात है, तब ही हमारा ईमान जो है वो अयाम होता है। उससे पहले हम यही कहते हैं कि मैं खुदा पे ईमान रखता हूँ, मैं ऐसा हूँ, मैं वैसा हूँ। लेकिन जब हमारी जिंदगी में मुश्किल हालात आ जाते हैं या ऐसी सिचुएशन आ जाती है जिसको हम हैंडल नहीं कर पाते, तब ही हमारा ईमान अयाम होता है। अगर मुश्किल हालात ना हो तो हर एक का ईमान अच्छा नजर आता है। अगर हम पे मुश्किल हालात नहीं आएंगे तो हम यही कहेंगे कि मैं खुदा पर ईमान रखता हूँ और हमारा ईमान अच्छा ही दिखेगा, क्योंकि मुश्किल हालात नहीं है, हर चीज़ खुदा ने दी हुई है। खुदा ने इम्तहान नहीं दिया तो हमारा ईमान अच्छा ही नजर आएगा। ताहम जब हम अहम हालात में डाले जाते हैं तो हमें अपने इम्तहान के नंबर मिलते हैं। जिस तरह स्कूल में पढ़ते हैं बच्चे तो नंबर मिलते हैं। अपने ईमान के शायद एक शख्स को 50 नंबर हासिल करके, दूसरा 60 और तीसरा 100 नंबर हासिल करके मुख्तलिफ हालात में एक का ईमान अया हो जाता है। इसी तरह जब स्कूल में इम्तहान देते हैं तो किसी बच्चे को 50 नंबर मिलते हैं, किसी को 60 मिलते हैं, किसी को 100 मिलते हैं, इस तरह वो पोजीशन पे आ जाते हैं। तो यही तरीकाकार जो है ईमान का जो है वो भी यही है। इम्तहान में पास होना जो है उसके लिए भी हमें अपने ईमान को बढ़ाना है, और ईमान को बढ़ाने के लिए भी हमें अच्छे नंबर हासिल करने होंगे। खुदावंद 7.6 अरब लोगों पर नजर करते हैं। पूरी दुनिया में तकरीबन 7.6 अरब लोग हैं, और खुदावंद सब पर नजर करते हैं कि उनमें से कौन आसमान की बादशाही में शाही कहन बनने का अहल होगा। खुदा ने इनसे कहा, ये इम्तहान लेते हैं, मगर सवाल बहुत सादा है। खुदा ने
اسے ہمیشہ کی زندگی دینے کا وعدہ کیا جو انہیں تلاش کرتا اور ان پر ایمان رکھتا ہے۔ آج اس مضمون امتحان کے ذریعے آئے ہم سب خدا کے فضل کی طرف بڑھے تاکہ ہم شاہی کہن ہونے کے اہل ہو سکیں۔ میرے ساتھ نکالیں خداوند کے زندہ پاک کلام میں سے یوحنا کی انجیل اس کا 17 باب اور اس کی پہلی سے دوسری ہے۔ جب ہم خداوند کے پاک کلام کو پڑھتے ہیں تو یہاں لکھا ہے یسوع نے یہ باتیں کہیں اور اپنی آنکھیں آسمان کی طرف اٹھا کر کہا کہ اے باپ وہ گھڑی آ پہنچی، اپنے بیٹے کا جلال ظاہر کر تاکہ بیٹا تیرا جلال ظاہر کرے۔ ہاللیلویہ۔ آمین۔ چنانچہ تو نے اسے ہر بشر پر اختیار دیا تاکہ جنہیں تو نے اسے بخشا ہے ان سب کو وہ ہمیشہ کی زندگی دے۔ ہاللیلویہ۔ امتحان پاس کریں گے تو ادھر خداوند نے ہمارے لیے امتحان پاس کرنے کے لیے گفٹ رکھا ہے۔ جس طرح اسکول میں پڑھتے ہیں، امتحان پاس کرتے ہیں، اچھے نمبر لیتے ہیں تو ہمیں ٹرافی ملتی ہے، اسی طرح خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا اور اسے یہ اختیار دیا کہ جب ہم یہ مشکل حالات کا امتحان پاس کریں گے تو ہمیں بھی ہمیشہ کی زندگی کی ٹرافی ملے گی۔ ہاللیلویہ۔ یہ یوحنا 17 باب پہلی سے دوسری آیت پڑھیں تو یہ چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں کہ وہ کیا ہے نا۔ چنانچہ تو نے اسے ہر بشر پر اختیار دیا ہے تاکہ جنہیں تو نے اسے بخشا ان سب کو وہ ہمیشہ کی زندگی دے، اور ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ وہ تجھ خدا ہی واحد اور برحق کو اور یسوع مسیح کو جسے تو نے بھیجا ہے جانے۔ جس طرح یسوع مسیح بولتے اور کام کرتے تھے اور ان کی صورت بالکل ہمارے جیسی تھی، تو پھر ہم کیسے ان پر بطور سچے خدا کی ایمان رکھ سکتے ہیں؟ خدا دنیا میں ہماری شکل و صورت میں آئے تو ہم خدا کیسے مان سکتے ہیں؟ آج کوئی بندہ ہمارے پاس آئے اور بولے کہ میں خدا ہوں یا میں نبی ہوں تو ہم اس پر ٹرسٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ اس کی حرکتیں، اس کے کام، سب کچھ وہ دکھتا، اس کے ہاتھ پاؤں سب کچھ ہمارے جیسا ہوگا تو کیسے ہم اس پر ایمان رکھیں گے؟ ہماری رائے میں اگر وہ خدا 100 دن تک نہیں کھائے تو بھی ٹھیک رہتا ہے۔ ہاں اگر کوئی انسان ہے اگر وہ 100 دن تک نہیں کھاتا اور یہاں آتا ہے اچانک غائب ہو جاتا ہے یا کوئی بھی کام کرتا ہے پھر ہم مانیں گے ہاں یہ میں بھی خدا ہوگا۔ لیکن اگر ہمارے جیسی شکل صورت میں آئے، ہمارے جیسے اس کو بھوک لگے، درد ہو، تو ہم اس کو خدا نہیں جانیں گے۔ تاہم 40 دنوں کے فاقے کے بعد یسوع مسیح شدید بھوک لگی۔ 40 دنوں کے بعد یسوع مسیح کو بھی شدید بھوک لگی اور وہ تھکے ہوئے تھے، اس لیے شیطان نے یسوع مسیح کو للکارا اور وہ ان کی آزمائش کرنے لگا، ان کا امتحان لیا۔ ہاللیلویہ۔ خدا کا ویسا ہی جسم تھا جیسا کہ ہمارے ہیں، لیکن لوگوں کو ان پر بطور خدا ایمان رکھنا تھا۔ آپ کے خیال میں یہ انسانی امتحان تھا؟ خدا کی پہلی آمد پر یہ ہرگز آسان نہیں تھا۔ جب خدا یسوع مسیح پہلی آمد پر دنیا میں آئے تو یہ ہرگز آسان نہیں تھا کہ کوئی ان پر ایمان رکھے، کیونکہ وہ بطور انسان کی شکل و صورت میں دنیا میں آئے تھے، اور ان کی دوسری آمد پہ بھی آسان نہیں ہے۔ ان کی پہلی آمد پر صرف ایک شخص یسوع مسیح تھے، لیکن ان کی دوسری آمد پر ہمیں روح اور دلہن دونوں کو ڈھونڈنا اور ایمان لانا ہے۔ ہاللیلویہ۔ پہلی آمد پر صرف خداوند یسوع مسیح جو روح القدس کی قدرت سے مقدسہ مریم کے پیٹ میں آئے تو ہمیں صرف ان پر ایمان لانا تھا، لیکن دوسری آمد پر ہمیں خداوند یسوع مسیح پر، روح القدس پر اور دلہن پر بھی ایمان لانا ہے اور ان کو ڈھونڈنا ہے۔ یہ سوال ان کی پہلی آمد سے دگنا مشکل ہے، کیونکہ پہلے ایک شخص تھا، ابھی 3 شخص ہیں، یہ تینوں ایک ہی ہیں۔ تثلیث اگر ہم پڑھیں، باپ، بیٹا، روح القدس، یہ تینوں ایک ہی چیز ہیں، لیکن پہلے ہمیں صرف خداوند یسوع مسیح کو ڈھونڈنا تھا جو پہلی آمد تھی، لیکن ابھی یہ سوال زیادہ مشکل ہے، یہ امتحان زیادہ ٹف ہے، کیونکہ ابھی ہمیں یسوع مسیح جو خدا کا بیٹا ہے، روح القدس جو ہمارا مددگار ہے، اور دلہن اسے بھی ہم کو ڈھونڈنا ہے اور ایمان لانا ہے، تاکہ سوال ان کی پہلی آمد سے دگنا مشکل ہے۔ ہم خداوند یسوع مسیح کو جانیں اور ایمان رکھیں، تب ہی ہم ہمیشہ کی زندگی حاصل کر سکتے ہیں۔ جب ہم یہ تینوں چیزیں ڈھونڈیں گے تب ہی ہمیں امتحان میں سرفرازی کا انعام ملے گا۔
تو پھر خدا جب دوسری آمد پر آئیں تو کیا وہ ایسی صورت میں آئیں گے کہ بنی نوع انسان ان کو پہچان لیں گے؟ کیا خدا یسوع جب دوسری آمد پر آئیں گے تو کیا ہم سب ان کو پہچان لیں گے؟ اس سوال کا جواب خدا کا پاک کلام ہی ہمیں اپنے اندر بیان کرتا ہے۔ میں اس پر غور کریں، اگر ایسا ہو تو خدا خود امتحان کا سوال نہیں ہو سکتے۔ اگر ہم ان کو اسی پہچان لیں تو ہمارا امتحان کس بات کا ہے؟ اگر وہ بادل پہ سوار پورب سے پچھم سے بجلی کی کوند کی مانند ظاہر ہوں اور آج یہاں ظاہر ہوں اور اچانک غائب ہو جائیں تو پھر کون ان پر ایمان نہ رکھے؟ تب جو جواب لکھنا بہت آسان ہوگا۔ تاہم چونکہ خدا زمین پر اس طریقہ سے آئے تاکہ کوئی انہیں نہ پہچانے، تو ایک بے حد مشکل امتحانی سوال ہے۔ اس لیے خدا نے یوحنا 17 باب میں بیان کیا تھا کہ جس جگہ لوگ خدا کو جانے وہاں وہ ہمیشہ کی زندگی حاصل کریں گے۔ یہ ہمارا سوال ہے، جب ہم خدا کو جانیں گے تب ہی ہمیں امتحان ہم پاس کریں گے اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی ملے گی۔ آئیں اشعیاء 80 باب اور اس کی 13 سے 15 تک پڑھیں تو پتہ چلتا ہے کہ اکثر لوگ امتحان میں نااہل قرار دیے جاتے ہیں۔ خدا نے اسرائیلیوں کو 40 سال تک بیابانوں مختلف حالات سے پھیرا پرکھا کہ آیا ان کے دلوں میں خدا کے لیے محبت جذبہ ہے کہ نہیں۔ ملک کنعان پیدل صرف 10 دنوں کے فاصلے پر تھا، مگر خداوند نے ان کو 40 دنوں تک پھرایا اور پڑھا اور آزمایا اور پرکھا۔ خدا نے ہر ایک کو یوں آزمایا کہ تمہارے دل میں کیا ہے، کیا تم میرے کلام کی پیروی کرتے ہو، کیا میری فرما برداری کرتے ہو۔ جب انہوں نے یہ روحانی امتحان دیا تو سب فیل ہونے والے نمبر حاصل کیے۔ اسرائیلیوں کو جب خدا نے آزمایا پرکھا 40 دنوں کے سفر میں 40 سالوں کے سفر میں تو سب فیل ہوئے، کیونکہ ان کے دلوں میں خدا کے لیے ایمان نہیں تھا، فرما برداری نہیں تھی۔ آئے میرے ساتھ ایک اور حوالہ دیکھیں گے تو پتہ چلے گا۔ مکاشفہ 22 باب 17 آیت، اور روح اور دلہن کہتی ہے آ، اور سننے والا بھی کہے آ۔ اگر ہم روح اور دلہن کو نہ جانتے ہوں تو کیا ہم اس جگہ جا سکتے ہیں جہاں وہ ہمیں بلا رہے ہیں؟ اگر ہمیں کوئی انجان بلائے کسی جگہ تو ہم نہیں جائیں گے۔ اسی طرح جب تک ہم کو پتہ نہیں ہوگا کہ روح اور دلہن ہمیں کہاں بلا رہے ہیں تو ہم نہیں جائیں گے جہاں وہ ہمیں بلا رہے ہیں۔ اور جو کوئی پیاسا ہو وہ آئے اور جو چاہے آب حیات مفت لے۔ اب ہم ہرگز ایسی جگہ نہیں جا سکتے جسے ہم نہیں جانتے۔ جب ہم دیکھیں کہ روح اور دلہن کیا کر رہے ہیں تو وہ خدا کا کام کر رہے ہیں۔ ہلیلویا۔ اگر ایک اور حوالہ پڑھیں تو پتہ چلتا ہے، ٹائم کم ہے اس وجہ سے حوالے نہیں پڑھیں گے، صرف میں آپ کو ان کے متعلق بتاتا جاؤں گا۔ مکاشفہ 7 باب 17 آیت کہ کیونکہ جو برا ان کے بیچ میں ہے وہ ان کی گلا بانی کرے گا اور انہیں آب حیات کے چشموں کے پاس لے جائے گا، اور خدا ان کی آنکھوں کے سب آنسو پوچھ دے گا۔ ہلیلویا۔ کیونکہ ہماری رہنمائی آب حیات کے چشمے کی طرف کرے گا۔ یہ بھلا یعنی خدا ہے۔ ہلیلویا۔ کیا ایسا نہیں؟ تو پھر ہمیں آب حیات دینے والے روح قدس اور دلہن کون ہیں؟ وہ ضرور خدا ہیں۔ تینوں چیزیں ایک ہی ہیں، عہدہ علیحدہ ہے، چیزیں ایک ہی ہیں۔ وہ ضرور خدا ہے۔ اگر وہ خدا نہ ہو تو ہمیں آب حیات کیسے دے سکتا ہے؟ میرے عزیزو، اس دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں جو خدا کو نہیں جانتے اور خدا کو نظریاتی طور پر اچھی طرح نہیں جانتے۔ آمین۔ وہ سب کہتے ہیں کہ غیر مادی یعنی روحانی دنیا میں رہنے والے خدا کو تسلیم کرتے ہیں، تاہم جب خداوند مجسم ہو کر 3 سمتی جہان میں آئے تو ان میں کسی نے انہیں نہ پہچانا۔ ہلیلویا۔ ہمیں امتحان پاس کرنا ہے، اس کے لیے ہمیں خدا کو اپنی زندگی میں لانا ہے، تب ہی ہم آسمان کی بادشاہی کے اہل ہوں گے۔ خدا اس دنیا میں آیا تو اس نے پطرس سے پوچھا، تو کیا کہتا ہے کہ میں کون ہوں؟ تو پطرس نے جواب دیا، آپ زندہ خدا کے بیٹے مسیح ہیں۔ ہلیلویا۔ جب پطرس کے دوست جواب دیا تو یسوع نے اسے جواب دیا کہ میں تجھے آسمان کی بادشاہی کی کنجیاں دوں گا۔
जो कुछ तू जमीन पर बांधेगा वो जमीन पर वो आसमान पर बांधेगा, और जो कुछ तू आसमान पर बांधेगा जो कुछ तू जमीन पर बांधेगा वो आसमान पर बांधेगा, और जो कुछ तू जमीन पर खोलेगा वो आसमान पर खोलेगा। जब पतरस ने खुदावंद यीशु मसीह को कबूल किया तो खुदावंद ईमान ले आया, उसने इम्तहान पास किया, तो खुदा ने उसे भी वही गिफ्ट दिया, वही ट्रॉफी दी जिंदगी हमेशा की जिंदगी की, कि मैं तुम्हें आसमान की बादशाही की कुंजियां दूंगा। आए कोशिश करें कि खुदावंद यीशु मसीह सबको ये तौफीक बख्शे कि हम खुदावंद पर ईमान रखें और अपने इस ज़िंदगी के इम्तहान को इस दुनिया में रहते हुए अच्छे नंबरों से पास करने वाले बन सके, ताकि हम खुदावंद की शाही बादशाही में शाही कहन बनने के हामिल हों। खुदावंद आप सबको इस कलाम के वसीला से बरकत दे। आए हम सब दुआ करें। मुबारक है तू खुदावंद मेरे खुदा कायनात का बादशाह, शुक्रगुजार हैं खुदावंद इस मास्टरी आज के इस वक्त मौका के लिए जो अपने मर्जी में मनाए बख्शा दी हुई जिंदगी के लिए चलती हुई सांसों के लिए, तू जो था तू जो है तू जो होने वाला है, हमारा ईमान की भरोसे से जिंदा खुदा यीशु मसीह पर है। तो यीशु मसीह सबको छू कर बड़ी बरकत दे, सब को एक जान को छू कर बड़ी बरकत दे। आज के कलाम के वसीला से हमारी जिंदगी को चेंज कर मेरे प्यारे खुदा, हम अपने ज़िंदगी के इम्तहान को यीशु मसीह पास कर सके, अच्छे नंबरों में पास कर सके, और हम जाने और खुदा हम तेरे को तुझको ढूंढने वाले बने, और खुदा तेरी दूसरी आमद पर जब तू आए तो खुदा से हम तेरे नाम को जला दें, और खुदा से तुझे जाने तुझे पहचाने और ईमान रखकर अपने इम्तहान में पास होकर मेरे प्यारे खुदा शाही बादशाही के खुदा अहल बनने के काबिल। तेरा नाम मुबारक है, तेरा नाम को जला देते हैं खुदा यीशु मसीह के नाम से। आमीन।